السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، دارالخیر فاؤنڈیشن کی اس چینل کو جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ہر دن کی اپڈیٹ کے لیے بیل بٹن دبا کر اس کار خیر کے نشر میں ہمارا تعاون کریں. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد. محترم ناظرین، آج کی اس نشست میں ہم ایک اہم موضوع پر کچھ باتیں عرض کریں گے. موضوع ہے ویلنٹائنس ڈے کی حقیقت. ویلنٹائن ڈے، یہ چونکہ رومیوں کے یہاں 14 فروری کا دن بڑا ہی بابرکت اور مقدس سمجھا جاتا تھا. کہا جاتا ہے کہ رومی بادشاہ کلاڈیوس، جو اپنے مخالف لوگوں کے خلاف اسے فوج کشی کرنی پڑی، اور اس بنیاد پر اس نے فوج میں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ داخل کرنا چاہا، لیکن لوگوں کی اکثریت جو تھی وہ اہل و عیال کی بیوی بچوں کی محبت بیچ میں آڑے آ رہی تھی، اس لیے ان لوگوں نے فوج میں داخل ہونے سے دلچسپی ظاہر نہیں کی، جس کی بنیاد پر رومی بادشاہ کلاڈیوس، اس نے ایک حکم جاری کیا اور اس حکم میں اس نے شادی بیاہ کی رسم کو باطل قرار دیا، اور شادی بیاہ کے رسم پر اس نے مکمل طور سے پابندی عائد کر دی. لیکن چونکہ ایک پادری جس کا نام ویلنٹائن تھا، اس نے کلاڈیوس بادشاہ کے اس رول کی خلاف مخالفت کی، اور چوری چھپے وہ لوگوں کی شادی کروا دیا کرتا تھا اور اس رسم میں وہ شریک رہا کرتا تھا. جب یہ خبر کلاڈیوس، جو رومی بادشاہ ہے، اس تک پہنچی تو اس نے اس پادری کو جیل میں ڈلوا دیا، اور جیل میں رہتے ہوئے اس پادری پر ایک خاتون فریفتہ ہو گئی، عاشق ہو گئی، اور اس طریقے سے اس کو معاشقہ کا چکر چلنے لگا، جس کی بنیاد پر کلاڈیوس بادشاہ نے اس پادری کو پھانسی کی سزا دے دی. اور اس وقت سے یہ بدعت عید الحب، ویلنٹائن ڈے، جسے عربی میں عید الحب کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، کہ 14 فروری کو یہ خوشی کا دن منایا جاتا ہے، اور بہت سے بچے بچیاں، چاہے وہ شادی شدہ ہوں یا غیر شادی شدہ ہوں، اس طریقے سے 14 فروری کو مقدس اور بابرکت سمجھتے ہیں، اور یہ ویلنٹائن ڈے اس وقت سے منایا جا رہا ہے اور اس کا اہتمام کیا جا رہا ہے. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنن نبی داؤد کی حدیث، جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے کتاب اللباس باب فی لبس الشہرا حدیث نمبر 4033، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے وہ انہی میں سے ہے، اس کا شمار انہی میں سے ہوگا. تو اس حدیث سے پتہ یہ چلا کہ ویلنٹائن ڈے اور اس مناسبت سے 14 فروری کو خوشی منانا، یا 14 فروری کو ایک دوسرے کو گلدستے پیش کرنا، یا یہ ہے ایک دوسرے کو تحفے تحائف پیش کرنا، یہ تمام چیزیں غیر قوموں کی ہیں، اس لیے شریعت اسلامیہ میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ یہ غیر قوموں کی مشابہت ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے. اس لیے 14 فروری کو
ویلنٹائن ڈے منانا اور یہ ہے کہ آج کے سوشل میڈیا پر واٹس ایپ فیس بک کے ذریعے سے ایک انسان دوسرے انسان کو ویلنٹائن ڈے کی مناسبت سے یہ ہے کہ مبارکباد پیش کرے، اور بسا اوقات جو کارڈ ایک دوسرے کو بھیجے جاتے ہیں اس پہ لکھا ہوتا ہے بی مائی ولنٹین، کہ آپ میرے ولنٹین بن جائیے، یعنی آپ میرے محبوب بن جائیے۔ تو ظاہر سی بات ہے یہ سب بے حیائی اور بے غیرتی اور مردہ ضمیر ہونے کی دلیل ہے کہ انسان غیروں کی تہذیب سے متاثر ہو جائے اور یہ ہے کہ غیروں کی کلچر کو اپنا لے۔ اور اگر آج یہ ولنٹائنس ڈے اگر غیر قوم منائیں تو ان کا ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن ایک وہ انسان جو دائرہ اسلام میں داخل ہو چکا ہو، جس کا نام عبداللہ ہو، ابراہیم ہو، خلیل ہو، عائشہ ہو، سمیہ ہو، خدیجہ ہو، اور اگر وہ ویلنٹائنس ڈے منائیں، اور اس مناسبت سے یہ بھی ہوتا ہے کہ 14 فروری کو لوگ یہ خاص طور سے کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں یا آفسوں میں جو جاب کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ سرخ لباس پہن کر کے جاتے ہیں اور ویلنٹائنس ڈے مناتے ہیں۔ تو یہ تمام باطل رسم و رواج ہے اور اس کا شریعت اسلامیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس لیے خاص طور سے ہماری گزارش اپنے ان نوجوان نسلوں سے ہے جن کا تعلق چاہے مرد سے ہو چاہے عورت سے ہو، ہر ایک انسان کو جو مومن ہے اس قسم کی بے حیائی اور یہ ہے کہ جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہو، ان چیزوں سے اور ان باطل رسم و رواج سے ایک انسان کو بچنا چاہیے، اور بچنا یہ ضروری ہے کیونکہ اس کی شریعت اسلامیہ میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری نسل نو کو اللہ تبارک تعالیٰ باطل رسم و رواج سے اور غیروں کی کلچر سے متاثر ہونے سے اللہ تبارک تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے اور انہیں کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔